अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तुर्की और शाम की सूरत हाल बहुत ही हौलनाक है और कोई और बात यहाँ पर डिस्कस ही नहीं हो रही। तुर्की में ख़ास तौर पर शोक का आलम है और तमाम तुर्क अवाम जो है वो हालत गम में है। 35,000 से ज़ायद मजमूई अमवात इस वक्त तक रिकॉर्ड हो चुकी हैं जो कि मुसद्दक़ा हैं और बहुत ही ज़्यादा अंदरनाक सूरत हाल ये है कि अभी भी पूरे 7 दिन गुज़रने के बाद भी मलबे के नीचे बहुत सारे अफराद दबे होने और उनकी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। उनको निकालने के लिए उम्मीदें दम तोड़ रही हैं, लेकिन इसके बावजूद काविशें जारी हैं। अब यहाँ पर मैं आपको लेटेस्ट कुछ मालूमात देना चाहता हूँ। कुछ लोग जो है वो थोड़ा सा पिछली वीडियो में कंफ्यूज हुए, उसको भी मैं क्लेरिफाई करना चाह रहा हूँ। और दूसरा मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अक़वाम किस तरह डेवलप करती हैं, यानी कौमें किस तरह बनती हैं और उनके किरदार और उनकी नीयत और उनके जो अमल हैं वो किस तरह होते हैं। पहली बात तो ये कि पिछली मेरी वीडियो में मैंने बताया कि जो JHP के चेयरमैन हैं केमाल कलचदारोğlu, उन्होंने ये वाज़ेह ऐलान कर दिया है कि तुर्किश सिटीज़नशिप का जो कानून है, यानी जो फैसिलिटी है और जो कानून के मुताबिक, जिस कानून के मुताबिक ये सिटीज़नशिप बाय इन्वेस्टमेंट ऑफ़र की जा रही है, वो उसे रोल बैक करेंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि जो पिछली सिटीज़नशिप हुई हैं वो कैंसिल हो जाएंगी। पहली तो ये वजाहत बहुत सारे अफराद ने मुझे मैसेज किए, बहुत सारे अफराद जो परेशान हुए इस बात पर, यानी उस कानून को ख़त्म करने की उन्होंने बात की और उन्होंने इब्तदाई तौर पर यह बात की है कि 5 साल के लिए वो फॉरेनर्स को प्रॉपर्टी बेचना बंद कर देंगे इब्तदाई तौर पर। तो अगर वो फॉरेनर को प्रॉपर्टी नहीं बेचेंगे तो ज़ाहिरी बात है सिटीज़नशिप बाय इन्वेस्टमेंट बंद हो जाएगी। अब यहाँ पर जो सूरत हाल है ज़ल्ज़ले के बाद की, जो इस वक्त सिचुएशन है, वो आप लोगों से शेयर करना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त पूरी दुनिया में जो तुर्की को पसंद करते थे और तुर्की के बारे में आगाही हर वक्त जानना चाहते थे, वो अफराद इस वक्त पैनिक में हैं और यहाँ पर जो ज़ल्ज़ले के बाद की सूरत हाल है उसके बारे में बार बार मैसेज कर रहे हैं। मैं आपको बताऊँ कि ये आफत जो है ये कुदरती आफत है और अल्लाह ताला अगर फ़र्ज़ करें ये अपना आफत खुदा की तरफ से कोई इम्तहान है या कोई मुसीबत है, तो इसमें इंशाल्लाह तुर्क कौम जिस जस्तजू और जिस जज्बे के साथ और जिस किरदार के साथ इस वक्त लगी हुई है वो काबिल सताइश है। और वो एफ़र्ट्स जो हैं, 2.25 लाख अफराद इस वक्त मुतासरा इलाकों में अपनी जो रेस्क्यू ऑपरेशन में वो लोगों को निकालने में और अफराद की मदद के लिए कोशां हैं और 4 लाख अफराद को मुतासरा इलाकों से अंकारा, इस्तांबुल, अलानिया मुंतकिल किया गया, अंतालिया मुंतकिल किया गया है और 3 लाख से ज़ायद जो है वो खैमा बस्ती के मुख्तलिफ मकामात बिल्ड कर दिए गए हैं, जिससे जो मुतासरा इलाकों के अफराद हैं उनको वहाँ मुंतकिल किया जा रहा है और फ्री तुर्किश एयरलाइन के ज़रिए फ्री फ़्लाइट्स के ज़रिए उन्हें वहाँ मुंतकिल किया जा रहा है। अब इससे फ़र्दर जो मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ कि एक तरफ रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है और दूसरी तरफ जो वज़ीर कानून है उन्होंने ऐलान किया है 170 वकला की कंप्लेंट पर। उन्होंने एक प्रोसिक्यूटर्स का एक यूनिट बिल्ड कर दिया उन्होंने, जो कि इस वक्त तहकीकात कर रहा है कि ये जो 1999 के बाद जो बिल्डिंग स्टैंडर्ड कोड है उनको जिन कंस्ट्रक्टर या जिन बिल्डर्स के मालिकान ने फॉलो नहीं किया उनकी गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं। 120 के करीब अभी तक कॉन्ट्रैक्टर बिल्डर्स जो हैं वो गिरफ़्तार हो चुके हैं और तमाम वो अफराद जिनकी इसमें बिल्डिंग्स जो हैं कोलैप्स हुई हैं या डैमेज हुई हैं उनका नाम ECL में डाल दिया गया, यानी वो एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिए गए हैं। वो कंपनीज़ के इंजीनियर्स, उनके मालिकान, और उनको एक साहब जो है इस्तांबुल से फ़्लाई करना चाह रहे थे यूरोप में, तो उनको एयरपोर्ट से गिरफ़्तार कर लिया गया। यानी अमली तौर पर रेस्क्यू ऑपरेशन और उसकी बहाली का अमल बाद में शुरू होगा। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, लेकिन साथ ही उन्होंने जो मुमकिना मुल्ज़मान हैं इन बिल्डिंग्स के कोलैप्स करने के, इनकी डैमेज होने के, मैं आपको बताऊं कि अभी तक जो रिपोर्ट है वो 24,900 बिल्डिंग्स जो हैं वो
متاثر ہوئی ہیں، جن میں 6400 ٹوٹل کولیپس ہوئی ہیں اور باقی جو بلڈنگ ہیں ان کو جزوی نقصان پہنچا ہے۔ تو ان سب بلڈنگز کا ان کے سیمپلز لیے جا رہے ہیں، ایک پوری کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے قانونی وزیر قانون کے سرپرستی میں، قانونی مشاورت کے ساتھ ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جو کہ نہ صرف ایکسپرٹ کے ساتھ متعلقہ جو کولیپس ہونے والی اور ڈیمیج ہونے والی بلڈنگز ان کے سیمپلز کلیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ جو ہے اس پر پوری طرح اس کی روح کے مطابق عمل کیا گیا تھا یا نہیں کیا گیا تھا، اور اگر کیا گیا تھا تو پھر یہ بلڈنگز کیوں کولیپس ہوئیں۔ بادی نظر میں جو گرفتاریاں ہوئی ہیں 120 بلڈرز کی، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ان کو ملزم ٹھہرا رہے ہیں کہ انہوں نے بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ جو ہے وہ فالو نہیں کیے، اور یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ اگر بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ جو ہے وہ فالو کیے ہوتے تو اس ارتھ کویک پر اس طرح بلڈنگ جو زمین بوس نہیں ہو سکتی تھی۔ یعنی جو بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ ہیں وہ ہیں 8 سے 9 ریکٹر سکیل کی شدت کے میگنیٹیوڈ کے جو زلزلہ ہے اس کو بیئر کرنے کی صلاحیت رکھنے والی بلڈنگ، لیکن یہ 7.6 اور 7.7 میگنیٹیوڈ جو ریکٹر سکیل پر اس پر یہ بلڈنگز 6400 کولیپس ہوئی ہیں، اور جن کو جزوی نقصان پہنچا ہے ان کے بھی بلڈرز اور کانٹریکٹرز کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ یعنی اب نارملی ہوتا یہ یہاں پر قانون یہ ہے کہ کسی کی اگر شکایت آتی ہے تو اس کو پہلے اس کو پروو کیا جاتا ہے اور اس کو ثبوت سامنے آنے کے بعد اس کی گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے۔ لیکن اب ہو کیا رہا ہے، متعلقہ جتنی بھی بلڈنگز کی جن کی ایج 1999 کے بعد نئے قانون کے نافذ ہونے کے بعد ان کی تعمیر ہوئی ہے، ان کے کانٹریکٹر، ان کے بلڈرز اور ان کے متعلقہ انجینئرز جو ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ اب میں آپ کو ایک بریکنگ نیوز دوں کہ اس وقت جو حکومتی ایوانوں میں ایک اور بات وہ گردش کر رہی ہے جو زیر بحث ہے، وہ یہ کہ ان بلڈنگز کو اگر متعلقہ بلڈرز نے، متعلقہ کانٹریکٹر نے یا متعلقہ انجینئرز نے ان کو اگر بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ فالو نہیں کیے تو ان کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ یعنی کمپلیشن سرٹیفکیٹ کیسے جاری ہو گئے، ان کی اپروول کیسے ہو گئی۔ تو بادی نظر میں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ بہت بڑے وسیع پیمانے پر اس کا دائرہ کار پھیلے گا، اور جن لوگوں نے ان کو یہ کلیئرنس سرٹیفکیٹ دیے ہیں، ان کو پاس کیا بلڈنگز کو، ان کو بھی انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا، ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ یہ یعنی حکومتی اہلکاروں کو جنہوں نے ان کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ اور ان کو پاس کیا ان بلڈنگز کو۔ اب ایک اور میں آپ کو بریکنگ نیوز دینا چاہ رہا ہوں آج کے اس پروگرام میں کہ اب ایک اور بات جو ہے وہ بادی نظر میں دکھائی دے رہا ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن اگلے مہینے سے شروع ہو جائے گی، جس میں یہ بات ڈسکس کی جا رہی ہے کہ جو باقی ماندہ ترکی ہے، اگر یہ اس میں کانٹریکٹر نے یا بلڈرز نے اس طرح کی کوئی کوڈ کی وائلیشن کی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ باقی ترکی میں بھی 1999 کے بعد اس طرح کی کوڈ کی وائلیشن ہوئی ہوگی، اور اس وائلیشن پر ایک خطرناک سائن ہے کہ آئندہ خدا نخواستہ زلزلے میں مزید کوئی نقصان نہ ہو۔ تو اب ایک اور جو امپورٹنٹ بات اس وقت سامنے آنے جا رہی ہے اگلے مہینے سے، وہ یہ کہ حکومت یہ فیصلہ کرنے جا رہی ہے کہ تمام جو بلڈنگز ہیں متعلقہ صوبوں میں، تمام جو نئی بلڈ ہونے والی 1999 کے بعد اور اس سے جو پرانی بلڈنگز ہیں ان کا بھی ایک ماہرین کے ذریعے جائزہ لیا جائے، جو بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ کے مطابق فٹ ہیں ان کو سرٹیفکیٹ دوبارہ سے ایشو کیے جائے، اور جو فٹ نہیں ہیں، جو پرانی بلڈنگز ہیں جو یہ شوق بیئر نہیں کر سکتی، برداشت نہیں کر سکتی، تو ان کو ان کی ٹرانسفارمیشن کی جائے۔ تو یہ وسیع پیمانے پر ترکی میں ایک نئے آپریشن کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ جن کی پرانی بلڈنگز ہیں ان کو بھی چیک کیا جائے گا، جو 1999 کے بعد بلڈ ہوئی ہیں ان کے بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ چیک کیے جائیں گے، اور ان کے سرٹیفکیٹ کو ری ایشو کیا جائے گا، ان کی کلیئرنس دوبارہ سے چیک کی جائے گی کہ کیا یہ ملی بھگت کے ساتھ کلیئرنس ہوئی ہے یا واقعی ان کی جو معیار ہے بلڈنگ کا وہ بلڈنگ سٹینڈرڈ کوڈ کے مطابق ہے۔ تو بہت ساری تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں اور مستقبل میں ہوپ فلی انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ لیکن ایک بات میں آپ سے آخر میں شیئر کرتا چلوں
کہ جو قومیں ہیں وہ اپنے کردار سے جانچی اور ناپی جا سکتی ہیں، اور اب اس اگر کرائسس میں، اس آفت کے ماحول میں اگر ترکش گورنمنٹ کو دیکھو تو انہوں نے تمام اپنی مشینری آفت زدہ علاقوں میں پہنچا دی ہے، اور وہاں پر وہ لوگوں کو ریسکیو کرنے میں اور ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے پوری منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔